हमारे ये नहीं करना है। तो इंशाल्लाह ये आरिफ भाई को लेकर चलेंगे। ये आरिफ भाई हमारे लियारी के इलाके के हैं और इनके जो चीज मैंने देखी वो इंशाल्लाह बात चीजें ऐसी हैं कि जो वाकई मुतासिर कौन है। तो वो अपने हालात से लोग समझौता करके आगे बढ़ते हैं और बाज लोग अपनी बाज कमजोरियों का, चाहे वो माशरती कमजोरियां हों, जिस्मानी कमजोरियां हों, ज़हनी कमजोरियां हों, उन कमजोरियों को बुनियाद बनाकर वो हाथ पैर छोड़कर बैठ जाते हैं और माशरे में कोई अपना वो मकाम नहीं बना पाते। हत्ता कि आपको सड़कों पर नजर आएगा कि लोग भीख मांगते हैं। यानी इन्हें देखकर इन भीख मांगने वालों को आप बताएंगे कि भाई भीख मत मांगो, मेहनत करो, मजदूरी करो, 2 पैसे कमाओ, तुम कमा सकते हो। और इस तरह मतलब कि अपनी जिस्मानी या सूरती या इस तरह की चीजों को बुनियाद बनाकर लोगों की कमजोरियों से फायदा उठाकर भीख मांगने का पेशा इख्तियार करने के बजाय अपने अंदर खुददारी पैदा करें। तो ये वो हमारे साथ इस्लाम में बैठे हैं जिन्हें देखकर इंशाअल्लाह ताला एक खुददारी का जज्बा भी आपको मिलेगा। खुददारी के जज्बे के साथ साथ खुद एतमादी का जज्बा भी मिलेगा। खुद एतमादी के जज्बे के साथ साथ अगर मैं कहूं कि वो सेहतमंद इस्लामी भाई कि जो हर तरह से जैसे कह सकते हैं कि खुशहाल है, मगर बावजूद इसके कि इनको धक्का मारोगे मस्जिद जाओ नमाज पढ़ने के लिए, ये मस्जिद नहीं आते। मगर इनमें आपको वो शख्सियतें नजर आएंगी कि जिन्होंने अपनी जिंदगी का जो मकसद है वो मस्जिद से घर और घर से मस्जिद बनाया हुआ है। जाते हैं मस्जिद में बैठ जाते हैं। तो ये थोड़ा बहुत इस सिलसिले का समझेगा एक सेंट्रल आइडिया और कुछ इसके मकासद आपके सामने रखे हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस मामले में कॉल्स भी करेंगे। दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन और हमारी मजलिस की इस जो कोशिश है इसके ऊपर आप अपने इज़हार ख्याल भी करेंगे और आप इससे क्या सबक हासिल कर रहे हैं। एक होता सवाल करना, आप खुद इससे क्या सबक हासिल कर रहे हैं और इसमें आपको क्या महसूस हो रहा है और दावत इस्लामी को आप किस तरह देख रहे हैं, वो भी आप अपनी कॉल के जरिए हमें बयान कर सकते हैं। तो देखिए सिलसिला आगे लेकर चलते हैं, किस करवट सिलसिला बैठता है, किस तम चलता है। अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए और हमें इखलास की नेमत नसीब फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अगर मेरी जो मैंने वजाहतें की हैं इसमें जो कमी रह गई है वो पूरी कर दीजिएगा। ये जो आपने फरमाया ना कि आपको हमने इत्तिला नहीं की थी सिलसिले की, उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि जिस वक्त हमने ये बैठ कर ये प्लान बनाया कि ये सिलसिला, क्योंकि हर साल हम दूसरी ईद को कोई ना कोई इस तरह का सिलसिला। जी शायद बंद तो नहीं है, खोल लें। ओके, जरा अकबर भाई का माइक चेक कीजिएगा। अकबर भाई की आवाज ऑन एयर हो रही है? हो रही है जी, आपकी आवाज शायद ऑन एयर हो रही है, हमारे यहाँ स्पीकर पर आवाज का प्रॉब्लम हो रहा है। देख लें ये इसमें आते जाते हुए घबराए नहीं करे। ये सिलसिले तो यही चला करते हैं, माइक लगते हैं, कैमरे होते हैं, इसी तरह होते हैं। टेक्निकली चीजें रुक जाती हैं, कहीं सेल का प्रॉब्लम आएगा, कहीं वायर का प्रॉब्लम आएगा। तो अब जैसे बैठे बैठे मुझे भी तो खांसी आ गई थी, नॉर्मल खांसी नहीं थी, खांसी आ जाए। तो जब इंसान में ये सारी चीजें हो जाती है बैठे बैठे, ये तो इलेक्ट्रॉनिक चीजें हैं, ये होती रहती हैं और कोई इसमें कोई ढकी छुपी चीज नहीं है ना, सेट है। और बैठे हुए माइक पर बात करते हैं तभी आप तक आवाज पहुंचती है। माइक क्लियर हुआ जी? मीठा मदीना कि मैं अगर इजाजत दे तो कुछ। अच्छा, आपका माइक खुला है, चलो ठीक है, डेमल बदल का ये फायदा है जी। जैसे भी अपने इरशाद फरमाया कि इनमें एक कॉमन चीज है कि ये नमाज से बहुत यानी कि नमाज पे कंप्रोमाइज नहीं है इनका। अभी थोड़ी देर पहले हमने इस सिलसिले के लिए ऊपर आना था तो मगरिब की नमाज का टाइम अभी थोड़ा सा बाकी था अजान में, तो हमारे आरिफ भाई से इस्लाम भाई ने अर्ज किया कि चलो पहले ऊपर चलते हैं फिर वापस आ जाएंगे।
تو ان کا جو جواب تھا وہ بہت ہی دلچسپ تھا. انہوں نے عرض کیا حضور میں اوپر تو چلا جاؤں لیکن میری پہلی صف رہ جائے گی. ہاں کیا بات کی آپ نے یار, پہلی صف میری رہ جائے گی. تو لہٰذا پہلی صف کی بڑی خواہش تھی آپ کی. ہاں ان کو مائک لگا ہوا عارف بھائی کو؟ نہیں لگا ہوا ہے, سمجھ آتی ہے عارف بھائی کو. ہاں عارف بھائی جو بولنا ہے مائک پہ بولنا ہے. عارف بھائی پہلی صف سے بہت محبت ہے آپ کو ماشاءاللہ. جی ہاں الحمدللہ رب العالمین, مجھے پہلی صف سے بہت محبت ہے ماشاء. مدنی انعامات پر عمل کرنے کا بھی ذہن ہوتا ہوگا کہ مدنی انعامات پر عمل ہونا چاہیے. یہ بڑی خوبصورت بات ابھی ہمیں پتہ چلی کہ, اور میں واقعیتاً دوبارہ عرض کروں کہ ایک تصور کرے مدنی چینل کے ناظرین, آج دنیا میں ہم جس طبقے کو اتنا زیادہ لفٹ نہیں کراتے, اللہ تعالیٰ کے حضور ان کا مقام کیا ہوا ہمیں نہیں پتا. اللہ چل بروز قیامت ان کو اللہ تعالیٰ ایسا مطلب کہ وہ جنتی حلہ, جنتی لباس اور جنتی دورہ بنائے, اور ان کی چمک دمک اور ان کی رونق دیکھ کر یہ دنیا کے جو اس طرح کے جو دنیا میں جن کی تو اثر رسوخ ہوتا ہے لیکن بظاہر وہ عبادت کی طرف اتنے مائل نہیں ہوتے اور مطلب نیکی کی طرف اتنے مائل نہیں ہوتے, تو مگر دنیا میں ان کی آؤ بھگت ہوتی ہے, دنیا میں ان کی بڑی مطلب کہ وہ پوزیشن ہوتی ہے, مگر وہ سب غور کرے اگر وہ عبادت سے دور ہیں, ریاضت سے دور ہیں, اللہ کے مطلب کہ بندگی سے دور ہیں, کل قیامت کے روز کیا پتہ کہ ان کو وہ بقا مرتبہ, ان کو وہ مطلب کہ کشش اور ان کے چہروں سے وہ نور نکل رہا ہو کہ جن کی روشنی دیکھ کر کیا عجب کہ سورج کی روشنی کمزور پڑ جائے. اور اس طرح کا اگر ان کا انداز ہو کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے جیسا چاہے مرتبہ عطا فرمائے, اس کو پتہ چلے گا کہ اصل چیز کیا تھی. تو یہ جو معاملہ ہے اس کو انشاءاللہ تعالی مزید آپ کے سامنے لے کر چلیں گے. صلو علی الحبیب. کیسا لگ رہا ہے اکبر بھائی کہ آپ کچھ بولنا چاہ رہے ہو, مائک کام نہیں کر رہا ہے؟ یہ بھی ایک بڑا مطلب مسئلہ ہے نا. نہیں جائے گا, نہیں وہ میں یہی سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے آئے گی آواز نا. کیسا لگتا ہے آپ کو کہ جب آپ بولنا چاہیں اور آپ کا مائک کام نہ کرتا ہو, کیسا لگے کہ انسان دیکھنا چاہے اس کی آنکھ کام نہ کرتی ہو, اس وقت اس کی وہ حسرت اور اس کی وہ جو محرومی کا جو اس کا احساس ہوتا ہے وہ احساس بیان سے باہر ہے. اور اچھا اب یہ کہ یہ تو ہو رہا ہے نا کہ ادھر ادھر تھوڑا ہل جل ہوگی اور یہ 2-4 منٹوں میں ہو سکتا ہے کہ بولنے والی وہ پوزیشن کلیئر ہو جائے, لیکن میرے کو پتا ہے کہ میں نہیں دیکھ سکتا, میں نہیں دیکھ سکوں گا, اس کو اس طرح کی اطلاع مل جائے اور اس کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر مضبوط ہو, اعتماد کے ساتھ ہو, اللہ کی بندگی کے ساتھ ہو, تو واقعی ایسے لوگ قابل تعریف ہوا کرتے ہیں. اللہ کریم ہمیں اپنی رضا میں راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اب دیکھتے ہیں عارف بھائی کیا ہیں. عارف بھائی کے بارے میں ہمارے اسلام بھائی نے جو کچھ ریکارڈنگ کی ہیں, کچھ اس کے متعلق آپ کو چند مدنی گلدستہ دکھاتے ہیں. اچھا اب یہ ہے کہ جہاں میں کہوں کہ روک دیجئے گا تو روک دیجئے گا, کیونکہ کوئی ایسی چیز ہو سکتا ہے کہ دیکھتے دیکھتے سامنے آ جائے کہ پھر دل کرے کہ پہلے اس پر کچھ بات چیت کر لیتے ہیں. تو جہاں میں عرض کروں کہ روک دیں تو روک دیجئے گا. مدنی چینل کے ناظرین, سوشل میڈیا کے اسلامی بھائیوں, ابھی بڑی توجہ کے ساتھ آپ نے ان تمام تر چیزوں کو ملاحظہ کرنا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول, نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول. تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے. تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول. یقین مقدر کا وہ ہے سکندر, یقین مقدر کا وہ ہے سکندر, جسے خیر سے مل گیا مدنی ماحول,
کسے خیر سے مل گیا مدنی ماحول. میں شکیل احمد اتاری. روکیے میرے پاس اکبر بھائی آپ کی وہ تو نہیں کہ آپ کی آواز بحال ہوئی, وہ مائک بحال ہو گیا. جی جی اب آپ پہلے اپنا وہ بتائیں. یہ عارف بھائی آپ کے علاقے کے ہیں؟ جی یہ لیاری کے ہیں. لیاری کے ہیں. ہاں اس کی بیسک بھائی کیا بولتے ہیں اکبر کو جانتے ہو کیا بلوچی میں کیا بولتے ہیں؟ یہ این کارڈلیس پہ آپ مائک پہ وہ ہیں لیاری کے, لیکن یہ سندھی وہ ہیں جو ہے وہ سندھی مانو. جی ارے واہ چلیں. اصل میں ابتدان جو عرض کر رہا تھا. آپ کیوں مسکرائے بھائی؟ یہ سندھی مانو دوں گا. ان کا مائک لگا ہوا ہے نہیں ہے کہ ان کو کوڈلیس پکڑنا پڑے گا؟ ان کو بیچارے کی کوڈلیس پکڑ پا رہے ہوئے. مائک لگا ہوا ہے. مائک لگا ہوا ہے نا. کیوں مسکرائے؟ کیا ایسے ہی مسکرائے؟ ایسے تو نہیں مسکرائے گا, کوئی تو وجہ ہوگی. چلیں جی. وہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کو جو نہیں ہم نے ابتدان بتایا تھا نا, اس کی وجہ یہ تھی کہ جب ہماری مشاورت ہوئی کہ ہم ہر سال دوسری عید کو کوئی نہ کوئی سلسلہ کرتے ہیں, تو اس دفعہ کیا کریں. تو جب ہم نے یہ سوچا کہ یہ کریں, لیکن یہ تھا اتنا جو ہے وہ اپنا مشکل کہ اگر یہ شروع میں ہم آپ سے ڈسکس کر لیتے اور اگر وہ یعنی یوں سمجھے کہ وہ نہ بن پاتا, اوکے کا جامع اس کو پہنا دیا جاتا, اور لگ رہا تھا میں کچھ بول دوں گا یار. نہیں ایسا نہیں تھا, لیکن پھر بھی یہ ہے کہ ایک چیز کو کمپلیٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ مکمل کرنے کے بعد. اچھا پھر جن لوگوں کا ہم نے انتخاب کیا ہے یہ وہ لوگ ہیں, ان کو یعنی عام طور پہ ان لوگوں کے پاس ان سے کوئی رابطے کا ذریعہ نہیں ہے, نہ ان کے پاس موبائل ہے, اور نہ عام طور پر لوگ یعنی اگر شجاع نا, ان کا نام شجاع موبائل نہیں ہے ان کے پاس ہے. موبائل جا کے بعد موبائل ہے, آپ کے پاس نمبر نہیں ہوگا. نہیں یہ عرض کرتا ہوں, یہ لوگ اصل میں بعد میں ایڈ ہوئے. شروع میں کچھ لوگ جیسے یہ ہمارے ہیں عبد الرحیم بھائی, یہ موبائل ہے. موبائل نہیں ہے تو یہ یوں کان میں بولنا پڑے. یہ اونچا سنتی ہوں. اچھا تو میری آواز عبد الرحیم سمجھ آ رہی ہے آواز؟ آپ کو آواز آ رہی ہے حاجی صاحب کی؟ تھوڑی آواز آتی ہے. آواز ابھی میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے عبد الرحیم. مجھے پہچانتے ہو؟ وہ نہیں لگتا. حاجی صاحب کو پہچانتے ہیں آپ, جانتے ہیں؟ کہاں ملاقات ہوئی تھی پہلی دفعہ؟ وہ بخاری مسجد. بخاری مسجد کھارادر میں آتے تھے آپ؟ وہاں پر جاتے تھے بخاری مسجد میں آپ؟ پہلے سے بہت پہلے کی بات. اچھا تو موبائل نہیں ہے؟ موبائل کیا کرنا ہے؟ صحیح کہہ رہا ہوں, موبائل کیا کرنا ہے؟ تو ان کو ہم نے مطلب ٹریس اس طرح کیا کہ یہاں پتا تھا کہ آواز نہیں آ رہی, کان میں ڈائریکٹ آواز صحیح نہیں آ رہی, تو اس لیے جب آپ سوال کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گا. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتا دوں گا جب بات کریں گے انشاءاللہ. میرے پاس آپ کی بہت سی سیڈیز رکھی ہوئی بیانات کیا سر. آپ کے پاس تو ٹی وی بھی ہے اتنا بڑا. ٹھیک ہے. یہ پتا تھا کہ یہ ہر جمعرات کو اجتماع میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس اس ریکارڈنگ کے درمیان ایک جمعرات آ رہی تھی اور ایک جمعرات جو عید سے بالکل قریب تھی, وہی جمعرات تھی. اگر یہ اس دن ہمیں ٹریس ہو جاتے, مل جاتے تو صحیح ہے, اور اگر اس دن ہمیں نہ ملتے تو پھر ہم ان کو نہیں ڈھونڈ سکتے تھے. اس دن ہم نے ان کی جو ہے وہ ریکارڈنگ وغیرہ کچھ نہ کچھ اپنے طور پر یعنی یوں سمجھے کہ یہ نمازیں پڑھ رہے تھے انٹری وغیرہ لے کر, لیکن پھر ہم ان سے یہ نہیں پوچھ سکے کہ یہ کہاں ہوتے ہیں, کیا کرتے ہیں, یہ چلے گئے. اب ہم ان کو ڈھونڈے کس طریقے سے, لیکن ان کی پکچر تھی, وہ پکچر میں نے اپنے دوستوں کے گروپ میں جو ہے وہ سینڈ کی. میں نے کہا یار جب ہم جامعۃ المدینہ میں پڑھتے تھے یہ اس وقت بھی آتے تھے یہاں اجتماع میں, اور صبح ہوٹل وغیرہ پہ جب نا سامنے والا ہوٹل ہوا کرتا تھا آپ کی گلی میں, وہاں ناشتہ کرتے تھے. اس وقت مجھے پتا چلا تھا کہ یہ اس وقت جامعہ وہ تو ہماری گلی سے, یہ بھی یادیں رہ گئی ہیں. چلیں آگے بڑھیں. اب اپڈیٹ ہوا کریں اکبر بھائی. نہیں اپڈیٹ ہے نا, ٹھیک ہے. تو جامعہ نوریہ رضویہ جو ہے یہ وہاں اس مسجد وغیرہ کے اندر جو ہے وہ ہوتے تھے, پھر وہ کلفٹن کے اندر ہے. تو میں نے ان کی تصویر جو ہے وہ جامعہ نوریہ رضویہ میری حاضری ہوئی ہے کلفٹن میں. جس مسجد میں آپ رہتے ہیں وہاں پر حاجی صاحب تشریف لائے تھے. حاجی صاحب ہی سکھاؤ گے اس کو کہ وہ جو میں نام بھی سکھا دو گے؟
ادی عمران محمد عمران اطاری نگرانی شورا ہے نا، جی۔ وہ آپ کے پاس بچت میں آئے تھے. وہ نہیں چلے تو وہ ہم نے گروپ میں سینڈ کی اور میں نے کہا کہ یار یہ کلفٹن میں رہتے ہیں، کلفٹن کے کسی بھی ذمہ دار یا کسی اسلامی بھائی سے رابطہ کریں، یہ ہمیں مطلب چاہیے. تو وہ اتفاق سے اس گروپ میں اسلامی بھائی نے مطلب کہا کہ یار میں نے کچھ دن پہلے اس فلاں مسجد میں نماز پڑھی جامعہ نوریہ رضوی کی، وہاں میں نے ان کو دیکھا. اب ہمیں کہا ہوا یار یہ ہم نے جو ہے وہ ایک اسلامی بھائی کو تو ٹریس کر لیا، ہم نے پھر ان کی وہاں ریکارڈنگ کا جو ہے وہ اپنا سلسلہ کیا. اچھا جہاں تک عارف بھائی کا، عارف بھائی کو ہم نے شروع میں تو یہ راضی نہیں تھے یہاں نہ ریکارڈنگ دینے کے لیے اور نہ جو ہے وہ اپنا سلسلے میں آنے کے لیے. چھو راضی نا اردو میں اور کیوں راضی نہیں ہوئے بھائی؟ چلو کچھ بھی نہیں بتائے، چلے کچھ بھی نہیں بتائے. ہاں یہ بھی اچھا ہے. پھر اچھا یہ بہت کچھ ابھی ہمارے ناظرین سیکھ رہے ہوں گے آپ سے. ان کے پاس ابھی بھی یعنی نہ ان کے پاس موبائل ہے نہ عارف بھائی کا. آج موبائل نہیں ہے؟ موبائل نہیں ہے تو کام کیسے کرتے ہو؟ بغیر موبائل کے گزارا ہو جائے گا، بغیر مائک کے چینل پہ گزارا نہیں ہوئے گا. اس کی ضرورت نہیں. اس چیز سے محبت نہیں ہے، مطلب وہ ایک ہوتا ہے نا وہ لگاؤ محبت. پھر وہ مسجد کے اندر وہ بجتی ہے آواز، پھر ایسی پریشانی ہوتی ہے آواز، پھر اس طرح پریشان ہو دیتے تھے. اس پریشانی میں رکعت بھول جانے کا خطرہ، خوف، اور کتنی رکعتیں ہوئی. پھر نماز کے معاملات میں بہت سنبھل کے تو ہے ہی نہیں اپنے الحمدللہ. عارف بھائی جو ہے ہمارے عارف بھائی، میں مدنی چینل کے ناظرین کو یہ بتاؤں گا کہ عارف بھائی کام کیا کرتے ہیں. عارف بھائی کا جو معاشی ذریعہ ہے اور جو کمانے کا جو ذریعہ ہے، جس کے ذریعے یہ اپنی روزگار کا حصول ہے ان کا، تو ان کے روزگار کے حصول والا جو حصہ ہے وہ ذرا ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو دکھائیے پلیز. رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا، رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا. ظہور احمد کب سے یہ کام کر رہے ہیں؟ یہ میں تقریباً 40 سال سے کر رہا ہوں. عارف کو تقریباً 2-2.5 سال سے جانتا ہوں. اچھا، تو کس طرح آپ کے ساتھ؟ یہ اصل پہ آتے ہیں نا، ہم جو پرانی ٹیوبیں نکالتے ہیں سائیکلوں میں سے، یہ خریدتے ہیں ہمارے سے. 10 روپے کے لے کے جاتے ہیں، آگے پتہ نہیں کتنے کی بیچتے ہیں. یہ اپنی روزی اسی میں کماتے ہیں. عادت اس کی بہت اچھی ہے. بچے اس کو پیار سے بولتے ہیں ہمیں چائے پلاؤ چائے پلاؤ. کیا بولتے ہیں؟ بھائی جان بھائی جان بھائی جان. یعنی آگے کسی کی بات کا کوئی برا نہیں مناتا. یہ کوئی بھی کیسے بھی کچھ بول دیتا ہے، ہنستے ہوئے ڈال دیتا ہے. جو کبھی کوئی اس کو کوئی غلط بھی بول دیتا ہے، یہ ہنستے ہوئے ڈال دیتا ہے. یہ بھی بہت محنت کر رہا ہے انشاءاللہ. یہ جیسا یہ محنت کر رہا ہے، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے ایسے محنت کر کے کھانا. رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا، رزق حلال دے مجھے اے میرے کبریا، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا. میرا نام محمد شفیع، 30-35 سال ہو گئے. یہ کافی ٹائم ہمارے والد کا کام ہوتا تھا. ہمارے ابو بھی یہی کام کرتے تھے. پھر ہم لوگ بھی اسکول جاتے تھے، دادا یہ کام کرتے تھے، اسکول پڑھتے تھے، اس طرح کرتے تھے. اور ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے جو امیر اہل سنت سید قاری صاحب والد کے ساتھ جھاڑو کا کام کر چکے ہیں. والد صاحب بتاتے ہیں ان کے ساتھ ہم کام کر چکے ہیں جھاڑو کا کام. باپا بھی کرتے تھے پہلے جھاڑو کا کام قاضی بازار میں. تو بھائی ہوتے تھے گنی بھائی، اور تو یہ کام کرتے تھے. کام کے ساتھ ساتھ یہ لڑکوں کو دین کی تعلیم اور یہ بھی دیتے تھے.
आरिफ भाई जो हैं, इनके वालिद साहब हैं दाऊद भाई, वो भी ये फेरी का काम करते थे। और मेरे वालिद और होते थे ना, तो उनको ट्यूबवेल देते थे। फिर वो अभी बीमार रहते, नहीं कर सकते, तो फिर आरिफ भाई काम कर रहे हैं। आरिफ भाई से तकरीबन 12-13 साल हो गए काम करते हुए। आदतन माशाल्लाह शरीफुल नफ्स इंसान है, अच्छे हैं, शरीफ हैं, नमाज की पाबंदी है, सही है, अच्छे। नहीं फजूल बात भी नहीं करते, फजूल वक्त भी। हालांकि कभी कोई आते मेरे पास, दे जाते, फिर कोई बात होती है तो बोलते ये मदनी फूल इतना नंबर है, फजूल बात नहीं करो, ये ऐसा नहीं करो, ये बता देते। हाँ आरिफ भाई मेरे को बता दे बात का, तो फिर भी अपने ये के काम के साथ साथ दिन के में भी जुड़े हुए हैं, ये अच्छी बात है। जुड़े हुए। जब आरिफ भाई का आपने रोजगार का जरिया देखा, और आरिफ भाई का अपना एक हमारे पास इंटरव्यू मौजूद है कि मैं इतना कमा लेता हूं कि मेरा गुजारा हो जाता है आरिफ भाई? इतना कमा लेते हो कि गुजारा हो जाता है? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अरे पढ़ते बहुत अच्छा हो आप। ये मदरसतुल अल मदीना की बरकत है और फैज़ान अमीर सुन्नत। माशाअल्लाह। अच्छा आरिफ भाई चलो कोई भी नात का शेर सुनो। अल्लाह। अमीर सुन्नत का कलाम याद है कोई भी? मदरसतुल अल मदीना जाते थे ना, तो उसमें हम ये पढ़ते थे, अता कर दो मदीने की इजाजत या रसूल अल्लाह, करूं मैं सब गुंबद की जियारत या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। इतना ही पढ़ते थे? देखो ये नात खानों को सिखा रहा है, ये नात खानों को। अब ये ना तो नात खान एक शेर, नात खान का तो पहले तो एक शेर से पहले तो वो 5 मिनट का तो वो होता है ना अशार का मदनी गुलदस्ता, फिर उसके बाद वो एक कलाम जो पढ़ना होता था उसका एक शेर आता है, फिर वो शेर में भी मक्ता भी तो पढ़। पहला होता है ना मतला, उसको शेर में नहीं लेते, कहते जब तक अंतरा वो अगला शेर ना हो ना वो एक शेर बनेगा जहाँ। और फिर आखिर का वो तो पढ़ना पड़ता है ना जिसका कलाम है, तो 3 तो इधर ही हो गए, ताकत की तरफ चलना होता है। चले ये है हमारे आरिफ भाई जो माशाअल्लाह हमारे ये मेहनत मजदूरी करके कमा रहे हैं। और जो आपने देखा कि पुराने साइकिलों के जो टायर उसके ट्यूब लेते हैं और वो बेचते हैं। ये तो मैंने देखा कि ये जो झाड़ू बनाने वाले, ये जो झाड़ू का जो बैंड बनाते हैं, ये इसका पुराने जो ट्यूब है इसके वो रबड़ है, ये जो वो बांधते हैं झाड़ू पर। तो ये रोजगार कमाना है। और जो शख्स, रिवायतों का खुलासा है कि जो रिस्क हलाल कमाने के लिए ऐसी जगह पर भी ऐसी जगह रुके जो जिल्लत का मकाम हो, तो उससे उसके गुनाह झड़ते हैं। तो इज्जत को ऐसा जिल्लत का मकाम क्या होगा? लेकिन हमारे अमूमन मुख्तलिफ पेशों को मुख्तलिफ अंदाज और नजर से देखा जाता है। लेकिन एक अरबोपति शख्स जो हराम और सूद के जरिए अपना रोजगार कमाता है, उसका और इसका मैं तो कोई तकाबुल ही नहीं करता, कोई मुकाबला ही नहीं करता। वो किसी काबिल नहीं है, वो इंतहाई घटिया तरीन उसका कारोबार है। और ये कारोबार जो ये इस्लाम दीन अगर शरीयत के मुताबिक कर पाते हैं तो इस कारोबार को इज्जत की नजर से देखा जाएगा। क्योंकि हलाल का एक दाना, हलाल का एक सिक्का, इसको अगर हम एक पलड़े पर रखें और दूसरे पलड़े पर हम करोड़ों अरबों खरबों रुपए हराम के रख दें, उसका वजन कुछ भी नहीं है। वो जहन्नम में ले जाने वाला माल है और ये जन्नत पे ले जाने वाला सिक्का है। तो इसका कोई तकाबुल नहीं है। और इज्जत उनकी है, होनी चाहिए जो अपने अंदर खुददारी और अपने अंदर इसके हलाल और नमाजों की पाबंदी रखते हैं। माशाल्लाह इनके जो शख्स हमने देखा कि नमाजों से मोहब्बत, तो रिस्के हलाल, खुददारी, और आप पढ़ने का अंदाज भी देख रहे हैं माशाल्लाह। मदरसतुल मदीना से इन्होंने जो कुरान करीम दुरुस्त पढ़ने का जो सीखा है, उसकी अदायगी भी हम इनकी महसूस कर रहे हैं कि माशाल्लाह एक अच्छी अदायगी है इनकी। अल्लाह ताला इनको और बरकत अता फरमाए। एक कॉल ले लें। मोहम्मद इमरान अत्तारी, हिंद के शहर अंबरनाथ, मुंबई से अर्ज कर रहा हूँ। निगरान शुरा आपको, सिलसिले में आए हुए तमाम इस्लामी भाइयों को, मदनी चैनल की पूरी टीम को और मदनी चैनल के नाजरीन को ईद कुर्बा मुबारक हो। आज का जो आप सिलसिला कर रहे हैं ये बहुत ही अनोखा सिलसिला है। मदनी चैनल देखकर बहुत दिल खुश हुआ है कि मदनी चैनल
इन इस्लामी भाइयों के साथ भी ईद मना रहा है। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल मदनी चैनल को शादो आबाद रख के इसे खूब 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 तरक्की अता फरमाए। आमीन बिजाय नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आमीन। जज़ाकल्लाह खैरा। आपने कॉल करके न सिर्फ मेरी बल्कि इस्लामी भाइयों की हौसला अफजाई की, बल्कि मैं कहूँगा कि इस तरह के जितने भी इस्लामी भाई हमारे माशरे में, इन सब के लिए दर्स है। सिर्फ ये नहीं कि हम अब चने जी रहे हैं, ये नेकियों भरी जिंदगी जीने की कोशिश कर रहे हैं, ये तक़वी और परहेजगारी के साथ जीने की कोशिश